बाजो मेरा नी तेरे बाजो मेरा जीना दुश्वार नी साडा चन्न ते चकोर वाला प्यार नी जिदू जितना है जग नाल लड़ के ते छड्डनी नहीं बाहर के कपड़े फटे लगे तो रोपा दिल फटे की सीना सजना बाद मोहम्मद बख्शा की मरना की जीना। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लालिमा मूवी व्लॉग में शहबाज अकमल आपकी खिदमत में हाजिर है। जैसा कि आप कुछ दोस्तों ने देखा होगा कि इससे जो पहला व्लॉग था उसमें मैंने वालिद साहब की निजी ज़िंदगी के मुतालिक कुछ वाक़यात आपसे शेयर किए। वक़्त कम होने की वजह से वो मैं सारे बयान नहीं कर सका, तो मैंने सोचा कि अब एक और व्लॉग आपकी खिदमत में पेश करूँ। फिल्म आर्टिस्ट जो नगमा बेगम है, उन्होंने मेरे साथ एक बात शेयर की कि जो आपके वालिद थे वो जब हम शूटिंग पे आते थे, शूटिंग प्लेस पे कहीं बाहर जंगल में या किसी बाग में जाते थे, तो जब दोपहर का टाइम होता था तो वो खाना उनका खुलता था, उनकी डिक्की में से जो टिफ़िन बॉक्स बड़े निकलते थे वो 3 से 4, तो वो कम से कम 15-20 लोगों का खाना होता था देसी घी में पका हुआ, जिनमें कोफ्ते भी और बिरयानी और बड़ा एहतमाम से पकाया हुआ जो खाना था वो वालिद साहब लेके आते थे शूटिंग प्लेस पे, और जितने लोग भी खा सकें। और बाकायदा उस ज़माने में बड़ी तमीज़ हुआ करती थी, दस्तरखान बिछ जाते थे साफ़ सुथरे, और लोग उस पर बैठ के, जितने भी फाइटर्स और जितने भी हमारा स्टाफ होता था वो बैठ के खाना खाते थे। तो वो कहती हैं कि वालिद साहब कहते थे कि मैं तब तक नहीं खाना खाऊँगा और तब तक काम शुरू नहीं होगा, 1:30 बज चुका है, अब आप सबको खाना खिलाओ उसके बाद काम होगा। तो वो गरीब लोग जो थे साथ, जो कुछ नहीं कह सकते थे, वो बड़े खुश होते थे। इन्हीं चीज़ों की वजह से उनका जो दिल में उन्होंने घर किया पूरी फिल्म इंडस्ट्री के लोगों में, जो जितने भी गरीब थे, वो जो लोग आज जिंदा हैं वो सब लोग इस चीज़ की गवाही देंगे कि ये जो बात कर रहा है ये बिल्कुल सोलाने हैं। तो अल्लाह की मेहरबानी से उन्होंने बड़ी खूबसूरत ज़िंदगी गुजारी, बड़ी ही प्यारी, लोगों के दिलों के अंदर राज किया उन्होंने, फैमिलीज़ के अंदर उन्होंने लोगों की शादियां करवाई, बच्चों की, बच्चियों की, और लोगों की हेल्पें की। ये बड़ा मशहूर वाक़या। और उन्होंने बड़े बड़े सखी पैदा किए इस इंडस्ट्री में, क्योंकि उन्होंने दिखाया कि अगर पैसा अल्लाह देता है तो उसको बांटना भी है। तो हमने तो ये देखा कि बड़े बड़े अदाकार जो थे बीच में, आप यकीन करें जो फिल्म इंडस्ट्री के लोग हैं वो मेरी बात सुनेंगे और इस चीज़ को, इसकी तायीद करेंगे इंशाल्लाह। कमेंट में भी मुझे बताइएगा कि बड़े बड़े जो एक्टर लोग हैं, मैंने देखा है कि उनके ड्रेस में से 1 रुपया भी कभी नहीं निकला। उन्होंने पान भी प्रोड्यूसर का खाया है, सिगरेट भी प्रोड्यूसर से, खाना भी प्रोड्यूसर का, और अपनी गाड़ी में आते थे और कन्वेंस भी प्रोड्यूसर से लेके गए और रकम अलग था। तो लोगों ने तो इस इंडस्ट्री को नोचा है। तो हमारे जैसे जो मेरे वालिद साहब जैसे लोग थे, उन्होंने इस इंडस्ट्री की आबियारी की है और यहाँ पे गुलिस्तान बनाए हैं जो कि इस वक्त उजड़ चुके हैं और इंडस्ट्री बंद हो चुकी है। सारा कुछ आपके सामने है। सरदार मेरे करो, मैं कोई खता नहीं की थी, मैं कोई गुनाह नहीं किया। किसी दी धी भैन दे सिर तो चादर खिंच लेनी कोई खता नहीं, किसी शरीफ औरत की इज्जत में मिट्टी ना खिलौना समझ के तोड़ देना कोई गुनाह नहीं। मदर शाह साहब जो फिल्म आर्टिस्ट थे, उनका मेरे वालिद साहब के साथ एक वाक़या है, वो भी मैं आपसे शेयर करता हूँ। कि जो वालिद साहब को मदर शाह साहब कहते हैं कि अकमल खान साहब हम इस तरह करते हैं कि कुछ अपने पैसे बढ़ा देते हैं, ये बड़ा मशहूर वाक़या है। तो ज़ाहिर है जो उसका पेयर जो नेगेटिव पॉजिटिव दोनों साथ चलते थे और फिल्म इंडस्ट्री पर राज कर रहे थे दोनों, तो एक दूसरे की बात तो बंदा सुनता है और पैसे की लालच में हर कोई जो है वो कहता है कि ठीक है। तो लेकिन मेरे वालिद साहब ने उनको कहा कि आप इस तरह करो कि ये काम ना करो, इस तरह हम नहीं कर सकते, क्योंकि ये हम इसको कारोबार तो ये कुदरत ने हमें दिया है, तो हमारा तो ये शौक़ है, हमारा तो ये शौक़ पूरा हो जाता है। तो हमारा लगता है कि हम माइक के आगे खड़े होकर बोल देते हैं कैमरे के आगे, तो इतने पैसे मिलते हैं, तो अल्लाह का शुक्र है। क्योंकि व्यूअर्स आप जानते हैं उस ज़माने में तो ये जो गुलबर्ग की जो जगह है वो 100 रुपये मरला जगह थी, तो वो 35,000 रुपया एक फ़िल्म का लेते थे। वो उस ज़माने में 35 लाख के करीब था वो। तो मदर शाह साहब कहते थे कि और बढ़ा दें, तो उन्होंने कहा नहीं, ये छोटी सी इंडस्ट्री है, छोटा सा हमारा मुल्क है, हमारा शौक़ भी पूरा हो रहा है और हमें पैसे भी मिल रहे हैं, शुक्र करो। तो पैसे हमने नहीं बढ़ाने। यारा नाल बहारा सजना। और व्यूअर्स, उनकी जो दोस्तों की फहरिस्त है वालिद साहब के, वो बहुत एक लंबी लिस्ट है, जिनमें फ़िल्मी लोग भी हैं और गैर फिल्मी लोग भी हैं, बहुत सी हस्तियाँ हैं, बड़े अच्छे लोग हैं, बहुत बड़े लोग भी हैं।
تو ان کے جو خاص قریبی جو دوستوں میں سے جو میرے نام ان کا ذہن میں آ رہا ہے، تو ان میں جو ایک فلم کے ہدایت کار تھے، رائٹر بھی تھے، پروڈیوسر بھی تھے، ان کا نام تھا ملک امین صاحب. تو وہ بڑے ہمارے لیے محترم تھے، اللہ ان کو بخشے. وہ میرے والد صاحب کے انتہائی قریبی دوستوں میں سے تھے. اور چودھری محمد اسلم صاحب، جن کو ہم اچھا شکر والا کے نام سے جانتے ہیں، جو کہ پروڈیوسر بھی تھے، رائٹر بھی تھے اور انتہائی نفیس انسان تھے، تو ان کے ساتھ بھی ان کا بہت جرانہ تھا. اور چودھری محمد اسلم صاحب کے بعد میں نام لینا چاہوں گا فضل حق صاحب کا، جو فلم آرٹسٹ تھے. فضل حق صاحب، وہ بھی آپ دیکھو کہ اتنے پیارے آرٹسٹ بھی تھے اور میرے والد صاحب کے بہت قریبی یاروں میں سے تھے، ان کے دوست بھائیوں کی طرح تھے وہ لوگ. لوکو ایویں نہیں جے یار دا نظارہ لبدا، تکے در در کھا کے تن خاک رلا کے، پھر جا کے دلدار دا دوارہ لبدا. ایک اور میں واقعہ آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں والد صاحب کا، کہ جب ان کے پاس اتنی شہرت نہیں تھی، اتنا پیسہ بھی نہیں تھا، تو وہ درباروں پہ تو شروع سے جاتے تھے. تو ایک دن وہ داتا صاحب گئے، تو ایک درویش تھا، ایک فقیر تھا، وہ کہیں سے اٹھ کے جا رہا تھا، تو اس کے پاس سے نا 5 روپے نیچے گر گئے. تو میرے والد صاحب پہ بڑا مفلسی کا دور تھا اور وہ زمانہ ہی ایسا تھا. تو میرے والد صاحب نے توبہ کر کے نا تو وہ 5 روپے اٹھا لیے اور اس کو واپس نہ کیے. تو پھر ایک زمانہ یہ بھی ہے کہ جب والد صاحب کا عروج آیا تو اللہ نے بہت کرم کیا، بہت پیسہ ان کے پاس تھا. پھر وہ یہ کرتے تھے کہ ہر جمعرات کو داتا حضور کے پیش ہوتے تھے اور وہاں جتنے بھی ملنگ درویش ہوتے تھے وہ سب کو 5-5 روپے دیتے تھے کہ شاید ان میں وہ فقیر بھی اور میرے پہ جو ان کا جو قرض تھا وہ کبھی کسی طرح واپس مل جائے. اور بڑے عرصہ انہوں نے یہ عمل اپنا جاری رکھا. یہ واقعہ میں نے کہا آپ کو یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں. اٹھ ماجے دیا شیر جوانا، سو گئے ہمت ہار، ویریاں تینوں مار دینا، دیویں گل نہ ایویں وسار. جو ابو شاہ صاحب تھے ہمارے فلم کے آرٹسٹ تھے، جن پہ گانا بھی فلمایا گیا کہ اٹھ ماجے دیا شیر جوانا سو گئے ہیں ہمت ہار. تو وہ بڑے پیارے سید تھے. لاہور میں جو فقیر خانہ ہے اسی خاندان سے ان کا تعلق تھا اور وہ بڑے پاکن پاک سید تھے اور بڑے پیارے تھے. وہ ہمارے زمانے تک اللہ نے ان کو زندگی دی اور ہم پہ بھی انہوں نے بہت شفقت کی. تو ان کا بھی ایک واقعہ ہے والد صاحب کے ساتھ کہ والد صاحب کپڑے چینج کرنے کے لیے، ڈریس چینج کرنے کے لیے آئے. وہ شاہ نور اسٹوڈیوز جو آپ جانتے ہیں بڑا مشہور ہے، زمانہ اسٹوڈیو ہے، اس کے ساتھ ایک امرودوں کا باغ تھا. تو وہاں پہ ان کی ایک شوٹنگ ہو رہی تھی ایک فلم کی والد صاحب کی. جب وہ کپڑے چینج کرنے آئے تو انہوں نے دیکھا کہ اسٹوڈیوز کے اندر 3 پولیس والے پھر رہے ہیں، ان کے ہاتھ میں ہتھ کڑیاں بھی ہیں، وہ کسی کو ڈھونڈ رہے تھے. تو والد صاحب بڑے مشہور تھے اور سب دنیا ان کو جانتی تھی. انہوں نے پولیس والوں کو بلایا اور ظاہر ہے کچھ پیسے ویسے بھی دیے ہوں گے. انہوں نے کہا میں شوٹنگ پلیس پہ جاؤں گا تو آپ نے وہاں پہ آنا ہے. تو انہوں نے وہ بات ان کو سمجھا دی. تو وہ جب وہ شوٹنگ پلیس پہ جا کے بیٹھ گئے، پہلے تھوڑی دیر کے بعد وہ تینوں پولیس والے آ گئے. انہوں نے کہا کہ بھئی بتاؤ بھئی آپ میں سے ابو شاہ صاحب کون ہے؟ تو کوئی بھی نہ بولے، سب ڈر گئے. انہوں نے کہا یہ تو ابو شاہ صاحب کو پکڑنے کے لیے آ گئے. تو والد صاحب اٹھ کے کھڑے ہوئے. تو انہوں نے دیکھا نا کہ کوئی نہیں بول رہا، تو گیم خراب ہو رہی ہے. اٹھ کے کھڑے ہو گئے. انہوں نے کہا کی گل ہے جناب، اے گئے ابو شاہ صاحب. تو انہوں نے کہا اچھا. انہوں نے اس کو پکڑ لیا ابو شاہ صاحب کو. تو لے کے کافی دور جب چلے گئے تو والد صاحب نے ان کو اجازت دی اور نہیں چھاڑ دیو، یہ ساڈے سید بادشاہ نے، انہوں نے لے کے جاؤ. تو وہ ابو شاہ صاحب اس وقت سمجھے کہ انہوں نے میرے ساتھ شرارت کی ہے. وہ اس قسم کی شرارت کرتے تھے اور انہوں نے پھر بڑا برا بھلا کہتے تھے، آگے سے گالیاں بھی نکال دیتے تھے اور اسی چیز کا والد صاحب مزہ لیتے تھے. وہ یار جو تھے ان کے. تو لیکن نا بعد میں ان کی مدد بھی کیا کرتے تھے. ایسے واقعات کے بعد خوب ان کو پیسے دیتے تھے اور وہ خوش ہو جاتے تھے. تو جب وہ ابو شاہ صاحب میرے ساتھ انہوں نے جو ملاقاتیں ہوئیں اور بڑا زندگی کا ٹائم ہمارے ساتھ ان کا گزرا، اس میں وہ یہ کہتے تھے کہ یہ ایکٹر جتنے بھی ہیں نا یہ آپ کے والد کی نقل کرتے ہیں، مجھے تنگ کرتے ہیں. تو لیکن یہ ہے کہ وہ تو مجھے بعد میں پیسے دیتا تھا، اتنے زیادہ پیسے دے دیتا تھا. تو یہ تو 1 روپیہ بھی نہیں دیتے، صرف تنگ ہی کرتے ہیں. تو اس قسم کے واقعات ہے کچھ ہے جو میں آپ تک ضرور پہنچانا چاہتا تھا. تو میں نے کہا یہ بھی میں آپ کو سناؤں واقعہ ابو شاہ صاحب کے متعلق. تو ویورز ان کی وفات ہے وہ 11 جون 1967 میں لاہور میں ہی ان کا انتقال ہوا. تو انا للہ و انا الیہ راجعون. پنجرا رہ جاؤ خالی پنچھی اڑ جانا، یہ لنگ گیا اے ویلا مڑ کے نہیں آنا، پنچھی اڑ جانا پنجرا. تو نیکسٹ جو ولاگ ہوگا انشاءاللہ وہ میں اپنی زندگی پہ بناؤں گا
کہ والد صاحب کی جب ڈیتھ ہوئی تو اس کے بعد ہمارے ساتھ کیا کچھ ہوا. میری والدہ نے مجھے کیسے ہمیں پالا اور کیسے ہم یہاں تک پہنچے اور آپ تک پہنچا میں اور انڈسٹری میں آیا, وہ سارے جو چیزیں ہیں وہ بڑی ایک دکھ بھری داستان ہے. تو انشاءاللہ وہ بھی میں جلد شیئر کروں گا آپ کے ساتھ. ویورز, نیکسٹ ولاگ تک مجھ کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ میں آپ کی خدمت میں نیکسٹ ولاگ میں حاضر ہوں گا اور پیارا سا ولاگ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. مطلب دی اے دنیا ساری, مطلب دے سب بندے, جھوٹیاں رسماں جھوٹیاں قسماں, جھوٹ بچائے پندے, سچا میرے رب دا نام اے, جھوٹا سب زمانہ پنچھی اڑ جان.